بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله گناہگاروں کے لیے عظیم خوشخبری۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر تم اتنے گناہ کر لو کہ تمہارے گناہ آسمان تک بھی پہنچ جائیں مگر اس کے بعد تم توبہ کر لو تو اللہ سبحانہ وتعالی تمہاری توبہ قبول فرما لیں گے۔ سبحان اللہ۔